بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله خاتم النبيين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: آية المنافق ثلاث، إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. سلسلہ وار پروگرام رہنمائی ایک حدیث سے. ہم نے اپنی گزشتہ نشست کے اندر جس موضوع پر گفتگو کی تھی، وہ آج کی نشست میں تلاوت کی جانے والی حدیث کا پہلا حصہ تھا. اس حدیث کو روایت کرنے والے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، اور حضرت ابو ہریرہ کا مختصر تعارف ہم اپنی پچھلی نشست میں اور پچھلے درس میں ذکر کر چکے ہیں. اس حدیث کا ترجمہ یہ ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، منافق کی تین نشانیاں ہیں: جب بات کرے تو جھوٹ بولے، جب وعدہ کرے تو وعدہ خلافی کرے، اور جب اس کے پاس امانت رکھوائی جائے تو خیانت کریں. اس حدیث کے پہلے جز پر ہم گفتگو کر چکے ہیں کہ ایک نشانی منافق کی یہ بتائی گئی کہ وہ جھوٹ بولتا ہے. آج کی نشست میں ہم اس حدیث شریف کے دوسرے جز پر گفتگو کرنا چاہتے ہیں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جب وعدہ کرے تو وعدہ خلافی کرے. اب یہ بہت ہی اہم بات ہے، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ سنتیں جو ہمارے معاشرے سے ختم ہوتی چلی جا رہی ہیں، ان میں سے ایک اہم سنت وعدے کی پاسداری ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام وعدے کا بہت زیادہ پاس رکھنے والے تھے. ایک صحابی فرماتے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت سے قبل، میں نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ کچھ لین دین کا معاملہ کیا، تو میں نے حضور سے کہا کہ یہ کچھ پیسے آپ ابھی لے لیجیے، اور کچھ پیسے میں آپ کو فلاں دن فلاں مقام پر ادا کر دوں گا. تو وہ صحابی فرماتے ہیں کہ میں بات کر کے بھول گیا، مجھے تین دن بعد بات یاد آئی، تو میں گیا وہاں دیکھنے کے لیے، تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام اسی مقام پر تشریف رکھتے تھے، اور حضور نے فرمایا کہ تم نے مجھے تکلیف میں ڈال دیا، تم نے ہمیں مشقت میں ڈال دیا. یعنی حضور علیہ الصلوۃ والسلام ان کا تین دن تک اسی مقام موعود پر جس کا وعدہ کیا گیا تھا، جو ان کے درمیان طے ہوا تھا، اس مقام پر تین دن تک انتظار فرماتے رہے. یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت سے قبل کا واقعہ ہے، آپ کو اس وقت نبوت نہیں ملی تھی. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو جو کفار مکہ اور مشرکین مکہ جو آپ کو صادق اور امین کے لقب سے یاد کیا کرتے تھے، اس کی اصل وجہ آپ کے یہ اعلیٰ اخلاق تھے کہ اس درجہ آپ وعدے کی پاسداری کرنے والے تھے. چنانچہ ایک حدیث شریف کے اندر آتا ہے، الوعد الرق، کہ وعدہ غلامی ہے. یعنی جب آپ نے کسی کے ساتھ کسی بات کا وعدہ کر لیا، کسی کے ساتھ کوئی ایگریمنٹ سائن کر لیا، کسی کے ساتھ کوئی معاہدہ کر لیا، اب آپ اس کی غلامی میں آ گئے، اب آپ نے ویسا ہی کرنا ہے جیسے آپ نے اس کے ساتھ معاہدہ کیا ہے. تو اس حدیث کی روشنی میں، اور جو وعدہ خلافی کرنے والے لوگ ہیں ان کے لیے کتنی سخت وعیدیں ہیں، اور یہ کتنی خطرناک بات ہے، اور کتنی بری خصلت ہے، اس کو تو ہم دیکھتے ہیں. لیکن وعدے کی پاسداری ایک اتنی اعلیٰ صفت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے بارے میں جن صفات کا ذکر کیا ہے، ان میں سے ایک صفت یہ بھی ذکر کی ہے. قرآن کریم میں اللہ نے فرمایا، ان اللہ لا یخلف المیعاد، کہ اللہ تعالیٰ وعدے کی خلاف ورزی نہیں کیا کرتے. ہم جو اذان کے بعد دعا پڑھتے ہیں، اس میں بھی ہم یہی کہتے ہیں، انک لا تخلف المیعاد، کہ اللہ تعالیٰ کی ذات وعدہ خلافی کرنے والی نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے کیے گئے وعدوں کی خلاف ورزی نہیں فرماتے.
حضور علیہ الصلات والسلام نے اپنے کیے گئے ہر وعدے کو وفا کیا، اور پھر آپ نے اپنے صحابہ کی جو تربیت کی، صحابہ کرام کی تربیت آپ نے اس انداز سے کی کہ ان کے واقعات پڑھ کر انسان حیران انگشت بدندار رہ جاتا ہے. آپ نے اپنے عمل سے ثابت کر کے دکھایا کہ وعدے کی پاسداری اس طریقے سے کی جاتی ہے. صلح حدیبیہ کے موقع پر آپ سب حضرات جانتے ہیں کہ یہ صلح ہوئی تھی، حضور علیہ الصلوۃ والسلام عمرہ کرنے کے لیے جانا چاہتے تھے لیکن انہوں نے اجازت نہیں دی، اور پھر صلح ہوئی جو اصل فتح مکہ کا پیش خیمہ ثابت ہوئی، اور اسی کو اللہ تعالیٰ نے فتح مبین قرار دیا، اِنَّا فَتَحْنَا لَكَ فَتْحًا مُبِينًا. جب وہ صلح ہو رہی تھی تو اس کے اندر مسلمانوں کو بظاہر بہت ساری ایسی شرائط قبول کرنی پڑی جو مسلمانوں کے لیے بظاہر اچھی نہیں تھیں، اور اس میں بظاہر کافروں کا غلبہ محسوس ہو رہا تھا، لیکن حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو چونکہ صاحب وحی تھے، آپ کو حکم خداوندی تھا، آپ نے اسی کے مطابق صلح کر لی. تو جب صلح لکھی جا رہی تھی، اس صلح کے اندر ایک شرط یہ لکھی گئی، ایک وعدہ اور ایک معاہدہ یہ کیا گیا کہ اگر قریش کے لوگوں میں سے، اہل مکہ میں سے کوئی شخص مسلمان ہو کر مدینہ منورہ حضور کے پاس چلا جاتا ہے تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام اس کو دوبارہ مکہ کے لوگوں کے حوالے کریں گے، اور نعوذ باللہ اگر کوئی شخص مسلمان مرتد ہو کر مکہ مکرمہ چلا جاتا ہے تو اہل مکہ پر یہ لازم نہیں ہوگا کہ وہ اس شخص کو حضور کی طرف دوبارہ لوٹائیں. اب ظاہر ہے یہ معاہدہ بظاہر مسلمانوں کے لیے قابل قبول نہیں ہونا چاہیے تھا، لیکن حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے بحکم خداوندی اس کو قبول فرمایا. اب یہ معاہدہ لکھا جا رہا تھا، معاہدے پر دستخط نہیں ہوئے تھے، کہ اتنے میں جو وعدہ، جو معاہدہ لکھنے والا شخص تھا سہل، اس کا اپنا بیٹا ابو جندل، اس کو بیڑیوں میں اس نے باندھا ہوا تھا. وہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت کا، آپ پر ایمان لانے کا شوقین اور مشتاق تھا، لیکن انہوں نے گھر میں بیڑیوں سے اس کو باندھا ہوا تھا کہ کہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس نہ چلا جائے. وہ مکہ مکرمہ سے حدیبیہ کے مقام تک انہی بیڑیاں اس کے پاؤں میں لگی ہوئی تھی، اسی حالت میں حضور کی خدمت میں پہنچا. کافی لمبا سفر ہے، آج کل کے دور میں اگر آپ گاڑی میں جائیں تو آدمی کو 25 منٹ، آدھا گھنٹہ لگ جاتا ہے. یہ سارا سفر انہوں نے بیڑیاں لگی ہوئی حالت میں طے کیا اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں پہنچ کر اپنے آپ کو گرا دیا. آپ اندازہ لگائیے کتنی محبت، کتنے جذبے کے ساتھ ابو جندل رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں نے یہ عمل کیا ہوگا. تو جب وہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئے تو وہ جو سہل وعدہ لکھنے معاہدہ لکھنے والا شخص تھا، اس نے کہا آپ نے ہمارے سے وعدہ کیا ہے کہ اگر ہمارا کوئی شخص آپ کے پاس آئے گا تو آپ ہمیں لوٹائیں گے. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ صرف اس کو مستثنا کر دو، اس کو صرف نکال دو، یہ بیچارہ اتنی تکلیف برداشت کر کے آیا ہے، ابھی تو وعدہ معاہدہ لکھا بھی، اس پر دستخط بھی نہیں ہوئے، ابھی تو اس پر ایگریمنٹ سائن بھی نہیں ہوا، اس کو آپ اس معاہدے سے خارج سمجھ لیں. لیکن انہوں نے کہا کہ آپ اگر اس کو خارج کریں گے تو ہم معاہدہ نہیں کریں گے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سے کہا کہ آپ واپس چلے جائیں، اور چونکہ میں معاہدہ کر چکا ہوں اس لیے اب میں تمہیں اپنی خدمت میں قبول نہیں کر سکتا، اللہ تعالیٰ تمہارے لیے کوئی اور راستہ نکال دیں گے. تفصیلی واقعہ ہے، پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے پاس گئے، ان کو سمجھایا، لیکن کہنے کا مقصد یہ کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے وعدے کی پاسداری کس انداز سے کی اور اپنے صحابہ کو کس انداز سے تربیت دی، ہمیں اس چیز سے درس ملتا ہے کہ اتنی مشکل گھڑی کے اندر، اتنے کٹھن وقت کے اندر حضور علیہ الصلوۃ والسلام اپنے وعدے سے پیچھے نہیں ہٹے. ہم اگر آج دیکھیں اپنے معاشرے کے اندر تو ہمارے ہاں وعدے کی خلاف ورزی کی بہت ساری جدید شکلیں اور جدید صورتیں رائج ہو چکی ہیں، اور بسا اوقات ہمارے تصور میں بھی یہ بات نہیں آتی کہ ہم وعدہ خلافی کر رہے ہیں. سب سے پہلے تو اگر ہم دیکھیں، ہم کلمہ پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یہ کلمہ طیبہ در حقیقت ایک وعدہ ہے، ایک معاہدہ ہے اللہ کے ساتھ کہ میں اللہ کی وحدانیت کو، اللہ کی معبودیت کو تسلیم کرتا ہوں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ کا رسول اور اللہ کا پیغمبر تسلیم کرتا ہوں. یہ معاہدہ ہے اس بات کا کہ میں اللہ تعالیٰ کے تمام احکامات کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات کی روشنی میں پورا کرنے کی اپنی پوری کوشش کروں گا. ہم ہر نماز میں کہتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ ہم آپ ہی کی عبادت کرتے ہیں اور آپ ہی سے مدد طلب کرتے ہیں، یہ اقرار، یہ معاہدہ ہم ہر نماز میں بار بار کرتے ہیں. لیکن ہم ذرا سوچیں، اپنی زندگی پر غور کریں کہ ہم اس روزانہ 5 دفعہ جو ہم وعدہ کرتے ہیں، ہم اس وعدے کی کتنی پاسداری کرتے ہیں.
کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم یہ وعدہ صرف زبان سے کرتے ہیں لیکن ہم یہ بات بھول جاتے ہیں کہ ہم وعدے کی خلاف ورزی کے مرتکب ہو رہے ہیں. اللہ تعالیٰ سے ہم نے یہ وعدہ کیا ہے لیکن ہم روز یہ وعدہ کرتے ہیں اور روز یہ وعدہ توڑتے ہیں. علماء نے لکھا ہے کہ روز جب آدمی صبح اٹھے تو اس کو یہ چاہیے کہ وہ تھوڑی دیر کے لیے اپنا احتساب کرے, یا رات کو سوتے وقت اپنا احتساب کرے کہ میں نے اللہ تعالیٰ سے یہ وعدہ کیا تھا, آج بھی میں نے یہ وعدہ 5 دفعہ دہرایا ہے, تو میں ذرا یہ غور کروں کہ میں نے کہاں کہاں اس وعدے کی خلاف ورزی کی ہے, اور پھر وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کریں کہ یا اللہ آپ کی توفیق کے بغیر میں اس وعدے کو نہیں نبھا سکتا, آپ مجھے توفیق عطا فرمائیے تاکہ میں اس وعدے کو نبھا سکوں. تو سب سے پہلا وعدہ جو ہم روز بار بار کرتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ سے ہمارا وعدہ اور معاہدہ ہے, اس کا ہمیں خیال ہونا چاہیے. اسی کے ساتھ ساتھ اگر ہم حقوق العباد کے اندر آئیں, لوگوں کے ساتھ اپنے معاملات کے اندر آئیں, تو بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جس میں ہم لوگوں سے وعدہ کرتے ہیں. مثلا ہم جس ملک میں رہتے ہیں, جس ملک کی ہم شہریت اختیار کرتے ہیں, تو اس ملک کے ساتھ ہم یہ معاہدہ کرتے ہیں, ہم یہ دستخط کرتے ہیں کہ اس ملک کے تمام جائز قوانین کی میں پاسداری کروں گا. ظاہر ہے کوئی ایسا قانون ہے جو شریعت کے خلاف ہے, قرآن و سنت کی تعلیمات کے خلاف ہے, اس کو ماننا, اس پر عمل کرنا ہرگز لازم نہیں بلکہ اس پر عمل کرنا جائز ہی نہیں ہے, لیکن جو قوانین حکومت کے جس ملک میں بھی ہم جاتے ہیں, جس ملک کی بھی شہریت حاصل کرتے ہیں, تو ہم ان کے ساتھ یہ معاہدہ کرتے ہیں. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ آج کل حکومتی قوانین کے توڑنے کو ہم بہادری سمجھتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں شاید یہ کوئی بہت اچھا کام ہے, اور معاذ اللہ اللہ بچائے بعض لوگ اس کو شاید کوئی نیکی کا کام سمجھتے ہیں کہ حکومت کی خلاف ورزی کرنا تو بہت بڑا اجر کا کام ہے. مثلا حکومت نے ایک قانون بنایا ہے کہ آپ نے اس روڈ پر جانا ہے, اس روڈ پر نہیں جانا, جب سگنل ریڈ ہو جائے تو آپ نے کھڑا ہونا ہے, جب سگنل گرین ہو جائے تو آپ وہاں سے جا سکتے ہیں. یہ قوانین ہیں, شریعت کا بھی حکم ہے کہ حکومت کے ایسے قوانین کی پاسداری کی جائے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے تو یہ ارشاد فرمایا کہ اگر تم پر ایک حبشی غلام مسلط کر دیا جائے, حکمران بنا دیا جائے, تم نے اس کی بھی پاسداری کرنی ہے. تو جو قوانین حکومت کے شریعت کے مطابق ہیں اس کا ماننا ہم پر لازم ہے, اور ہم میں سے ہر شخص حکومت کے ساتھ یہ ایگریمنٹ, یہ معاہدہ اور یہ وعدہ کر چکا ہے کہ میں آپ کے قوانین کی پاسداری کروں گا. تو ہم میں سے ہر شخص ذرا اپنی شخصیت پر اور اپنی یومیہ زندگی پر نظر ڈالے کہ میں کہاں کہاں پر اس وعدے کی خلاف ورزی کر رہا ہوں. ہم جب کسی ادارے میں جاتے ہیں ملازمت اختیار کرنے کے لیے, تو ہم ان سے کہہ دیتے ہیں کہ ہم آپ کو 9 بجے سے 5 بجے تک کا وقت دیں گے, گویا ہم یہ اس ادارے سے وعدہ کرتے ہیں, معاہدہ کرتے ہیں کہ اس وقت کے اندر میں آپ کے ادارے کا کام کروں گا. لیکن ہم میں سے کتنے ایسے لوگ ہیں جو اس دورانیے کے اندر بھی اپنے ذاتی کام نمٹا رہے ہوتے ہیں, اور کتنا وقت ہم فضول کاموں میں لگے ہوئے ہوتے ہیں اور اس ادارے کے لیے ہم کام نہیں کر رہے ہوتے, یہ بھی وعدہ خلافی کے زمرے میں آتا ہے. ہم اگر دیکھیں طلبہ یونیورسٹیوں میں آتے ہیں, اسکولوں میں آتے ہیں, مدارس میں آتے ہیں, تو وہ ایک فارم فل کرتے ہیں, ایک فارم پر کرتے ہیں کہ میں یہ وعدہ کرتا ہوں, میں یہ تصدیق کرتا ہوں کہ میں مدرسے کی, میں یونیورسٹی کے, میں اس ادارے اور تعلیمی ادارے اور اسکول کے تمام قوانین اور ضوابط کی پابندی کروں گا. لیکن بعد میں جب دیکھا جاتا ہے وہی طالب علم اس ادارے کے قوانین کو توڑ رہا ہوتا ہے, کوئی چھپ کر توڑ رہا ہوتا ہے, کوئی ظاہر سب کے سامنے توڑ رہا ہوتا ہے, یہ وعدے کی خلاف ورزی ہے. اور ہم بسا اوقات, ہمارے تصور میں یہ بات نہیں آتی کہ میں کسی اتنے بڑے جرم کا ارتکاب کر رہا ہوں جس جرم کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے منافق کی نشانیوں میں سے قرار دیا ہے. تو یہ ہمارے معاملات ہیں, ہم کسی سے وعدہ کرتے ہیں کہ میں آپ کو کل پیسے دے دوں گا اور کل پھر ہماری آتی نہیں ہے. ہم کسی سے کہتے ہیں میں 5 منٹ میں آیا, میں 2 منٹ میں آیا, میں 1 گھنٹے میں آیا, میں 10:05 پر آپ کے پاس پہنچوں گا. کوئی آپ کو فون کرتا ہے, بھائی آپ ابھی تک پہنچے نہیں, ہم کہتے ہیں بھائی بس میں گھر سے نکل گیا ہوں, آپ کے پاس اتنی دیر میں پہنچ رہا ہوں. یہ اس طرح کی چیزیں ہمارے عام یومیہ زندگی کے اندر بہت زیادہ رائج ہو چکی ہیں, اور یہ ساری چیزیں وعدہ خلافی کے زمرے میں آتی ہیں. تو ہمیں یہ چاہیے, اس حدیث کا درس یہ ہے, اس حدیث سے ہمیں سبق یہ ملتا ہے کہ ہم بحیثیت مسلم ہمیں اپنے معاشرے کے اندر اس چیز کو زندہ کرنا چاہیے. ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے معاشرے کے اندر اپنی اولاد کو, اپنے طلبہ کو, اپنے ماتحت لوگوں کو اس چیز کا درس دیں کہ وہ اپنے وعدوں کو نبھائیں, اور اپنی اولادوں کو ہم عملاً یہ بات کر کے دکھائیں جس طرح حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے صحابہ کو کر کے دکھایا.
حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کا ان کے بارے میں آتا ہے، ابو داؤد شریف کی روایت ہے کہ ان کا روم کے ساتھ جنگ بندی کا کچھ عرصے کے لیے معاہدہ ہوا کہ اتنے عرصے تک ہم آپس میں جنگ نہیں کریں گے۔ تو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ بہت زیرک اور بہت عظیم مسلم سیاستدان گزرے ہیں، اللہ تعالی نے ان کو بہت اعلیٰ فہم و دانش عطا فرمائی تھی، تو انہوں نے یہ سوچا کہ یہ جنگ بندی اس وقت ختم ہونے والی ہے، تو ہم اس جنگ بندی کے ختم ہونے، جب یہ وقت ختم ہوگا، ہم اس سے پہلے پہلے روم کی سرحدات پر اپنی فوج کو بٹھا دیتے ہیں، وہاں پر فوج ڈال دیتے ہیں، اور جیسے ہی جنگ بندی کا وقت ختم ہوگا ہم فوراً حملہ کر دیں گے، دشمن غفلت میں ہوگا، ہم بہت سارے علاقے فتح کر جائیں گے۔ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ تدبیر کی اور آپ نے وہاں پر اپنی فوجیں ڈال دی، اور جیسے ہی جنگ بندی کا وقت ختم ہوا آپ نے حملہ کر دیا اور بہت سارے علاقے آپ فتح کرتے کرتے آگے بڑھنے لگے۔ جب آپ آگے بڑھنے لگے تو پیچھے سے کسی صحابی نے آپ کو آواز دی، وفا ان لا غدر، وفا ان لا غدر، کہ مسلمان کا کام وعدے کو پورا کرنا ہے، وعدے کی خلاف ورزی کرنا کسی مسلمان کی شان نہیں۔ بار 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 وہ یہ الفاظ دہرائے جا رہے ہیں۔ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پلٹ کر دیکھا تو انہوں نے فرمایا کہ میں نے تو وعدے کی خلاف ورزی نہیں کی، لیکن اس صحابی نے عرض کی کہ آپ نے جب فوجیں سرحد پر ڈالی تو ہو سکتا ہے کوئی صحابی سرحد پار بھی کر گیا ہو، تو کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ وعدہ خلافی کے زمرے میں آ جائے۔ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ورع اور تقویٰ اور للہیت اور وعدے کی پاسداری دیکھیے، آپ نے جتنے علاقے فتح کیے تھے آپ ان سب سے واپس ہوئے اور سارے علاقے دوبارہ دشمن کے قبضے میں دیے، اور آپ نے فرمایا میں اس طریقے سے کسی علاقے کو قبضہ اور فتح نہیں کرنا چاہتا۔ یہ صحابہ کی تربیت کی تھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے۔ دشمن کے ساتھ ان کا یہ معاملہ تھا کہ فتح شدہ علاقے میدان جنگ کے اندر ان کو چھوڑ دیے۔ یہ ایک واقعہ نہیں، اس طرح کے بیسیوں واقعات ہیں۔ وقت کی قلت کی وجہ سے ظاہر ہے ان واقعات کو بیان نہیں کیا جا سکتا، لیکن حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے صحابہ کی تربیت اس انداز سے فرمائی تھی کہ وہ کچھ بھی ہو جائے وعدے کی خلاف ورزی کبھی نہیں کر سکتے تھے۔ ہمیں بھی اس چیز پر غور کرنا چاہیے، اور ہم جب یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا معاشرہ ٹھیک ہو جائے، ہمارے حکمران ٹھیک ہو جائیں، ہماری سوسائٹی ٹھیک ہو جائے، لوگ ٹھیک ہو جائیں، تو ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ آیا میں کہیں ان گناہوں کا ارتکاب تو نہیں کر رہا۔ اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک ایسی سنت جو ہم اپنے معاشرے میں ترک کرتے چلے جا رہے ہیں، کہیں میں بھی تو اس کا حصہ نہیں بن رہا۔ اگر ہم اس بات پر غور کریں گے تو یقین کیا جا سکتا ہے، اللہ تعالیٰ سے امید رکھی جا سکتی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے معاشرے کو بہتر سے بہتری کی طرف لے کر جائے گا۔ لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے آپ کو اس سے بچائیں، اور یہ کتنی خطرناک بات ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو منافق کی نشانیوں میں سے بیان کیا۔ یعنی ایک منافق کی نشانی ہے یہ کہ وہ وعدہ کر کے وعدہ خلافی کرتا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں ان علامات سے بچنے کی اور وعدے کی پاسداری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ایک مرتبہ حدیث کا ترجمہ کر کے اجازت چاہوں گا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، منافق کی تین نشانیاں ہیں، جب بات کرے تو جھوٹ بولے، جب وعدہ کرے تو وعدے کی خلاف ورزی کرے، اور جب اس کے پاس امانت رکھوائی جائے تو اس میں خیانت کرے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔